أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل خوش ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی نعمت اور فضل سے اور بے شک اللہ ضائع نہیں کرتا ایمان والوں کے اجر کو جن لوگوں نے حکم مانا اللہ کا اور رسول کا بعد اس کے کہ ان کو زخم پہنچ چکے تھے وہ لوگ جنہوں نے نیکی کی ان میں سے اور پرہیزگاری اختیار کی ان کے لیے بڑا ثواب ہے جن کو کہا تھا لوگوں نے کہ مکے والوں نے آدمی جمع کیے ہیں تمہارے خلاف تو تم ان سے ڈرو تو ان کا ایمان اور بڑھ گیا اور کہنے لگے ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور اللہ کیا خوب کارساز ہے۔ فانقلبوا بنعمة من الله گزشتہ کل اس آیت کی کچھ مختصر سی تشریح بیان کی گئی تھی، یعنی گھر میں بیٹھے رہنے والے موت سے رک تو نہیں سکتے، ہاں آدمی اس موت سے محروم رہتا ہے جس کو موت کے بجائے حیات جاویدانی کہنا چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ شہیدوں کو مرنے کے بعد ایک خاص قسم کی زندگی عطا فرماتے ہیں جو اور مردوں کو نہیں ملتی، ان کو اللہ تعالیٰ کا ممتاز قرب حاصل ہوتا ہے، بڑے عالی درجات و مقامات پر فائز ہوتے ہیں، جنت کا رزق آزادی سے ان کو پہنچتا ہے۔ جس طرح ہم اعلیٰ درجے کے ہوائی جہازوں میں بیٹھ کر ذرا سی دیر میں جہاں چاہے اڑتے چلے جائیں، شہداء کی ارواح پرندوں کے شکل میں جو سبز ہوتے ہیں جنت کی سیر کرتے رہتے ہیں، ان طیور خضر کی کیفیت اللہ ہی جانتا ہے، وہاں کی چیزوں کا ہمارے خیال میں لانا مشکل ہے۔ اس وقت شہداء بہت مسرور اور خوش ہوتے ہیں کہ اللہ نے اپنے فضل و کرم سے شہادت عنایت فرمائی، اپنے عظیم نعمتوں سے نوازا، اپنے فضل سے حران مزید انعامات کا سلسلہ قائم کر دیا، اور جو وعدے شہیدوں کے لیے پیغمبر کی زبانی کیے گئے تھے اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے وہ سب پورے فرمائے۔ ابو سفیان جب وہاں سے مکے کو واپس ہو گیا تو راستے میں خیال آیا کہ ہم نے بڑی غلطی کی، عزیمت یافتہ اور زخم خوردہ مسلمانوں کو یوں ہی چھوڑ کر چلے آئے۔ مشورے ہونے لگے کہ پھر مدینہ واپس چل کر ان کا قصہ تمام کر دیں۔ آپ کو خبر ہوئی تو اعلان فرما دیا کہ جو لوگ کل ہمارے ساتھ لڑائی میں حاضر تھے آج دشمن کا تعاقب کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ مسلمان مجاہدین باوجود یہ کہ تازہ زخم کھائے ہوئے تھے اللہ اور رسول کی پکار پر نکل پڑے۔ آپ ان مجاہدین کی جمعیت لے کر مقام حمراء الاسد تک جو مدینے سے 8 میل ہے پہنچے۔ ابو سفیان کے دل میں یہ سن کر کہ مسلمان اس کے تعاقب میں چلے آ رہے ہیں سخت روب و دہشت طاری ہو گئی، دوبارہ حملے کے ارادہ پھنس کر کے مکے کی طرف بھاگا۔ عبد القیس کا ایک تجارتی قافلہ مدینہ آ رہا تھا، ابو سفیان ان لوگوں کو کچھ دیکھ کر آمادہ کیا جو مدینہ پہنچ کر ایسی خبریں شائع کریں جن کو سن کر مسلمان ہماری طرف سے مروب اور خوف زدہ ہو جائیں۔ انہوں نے مدینہ پہنچ کر کہنا شروع کیا کہ مکے والوں نے بڑا بھاری لشکر اور سامان مسلمانوں کے استحصال کے غرض سے تیار کیا ہے۔ یہ سن کر مسلمانوں کے دلوں میں خوف کی جگہ جوش ایمان بڑھ گیا اور کفار کی جمعیت کا حال سن کر کہنے لگے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ساری دنیا کے مقابلے میں اکیلا خدا ہم کو کافی ہے۔ اس پر یہ آیات نازل ہوئیں۔ بعض کہتے ہیں کہ جنگ احد تمام ہونے پر، یعنی اس کے مکمل ہونے پر، ابو سفیان نے اعلان کیا کہ اگلے سال
بدر پر پھر لڑائی ہوگی، حضرت نے قبول فرما لیا. جب اگلا سال آیا تو حضرت نے لوگوں کو حکم دیا کہ جہاد کے لیے چلو، اگر کوئی نہ جائے گا تب بھی اللہ کا رسول تنہا جائے گا. ادھر سے ابو سفیان فوج لے کر مکے سے نکلا، تھوڑی دور چل کر ہمت ٹوٹ گئی، روب چھا گیا، خاص سالے گزر کر کے چاہا کہ مکہ واپس جائیں، مگر صورت ایسی ہو کہ الزام مسلمانوں پر رہے. ایک شخص کو مدینہ جاتا دیکھا، اسے کچھ دینا چاہا اور کہا کہ وہاں پہنچ کر اس کی طرف سے ایسی خبریں مشہور کرے جن کو سن کر مسلمان خوف کھائیں اور جنگ کو نہ نکلیں. وہ مدینہ پہنچ کر کہنے لگا، مکے والوں نے بڑی بھاری جمعیت اکٹھی کی ہے اور تم کو لڑنا بہتر نہیں، مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے استقلال دیا. انہوں نے یہی کہا، حسبنا اللہ، کہ ہم کو اللہ کافی ہے. آخر مسلمان جب وادی بدر پر پہنچے، وہاں بڑا بازار لگتا تھا، 3 روز رہ کر تجارت کر کے خوب نفع کمایا اور مدینہ واپس آئے. اس غزوے کو بدر صغرا کہتے ہیں. اس وقت جن لوگوں نے رفاقت کی اور تیار ہوئی ان کو یہ بشارت ہے کہ احد میں زخم کھا کر اور نقصان اٹھا کر پھر ایسی جرأت کی کہ مسلمانوں کی کس جرأت و مستعدی کی خبر سن کر مشرکین راستے ہی سے لوٹ گئے. چنانچہ مکے والوں نے اس مہم کا نام جیش السبیق رکھ دیا تھا، یعنی وہ لشکر جو ستو پینے گیا تھا اور ستو پی کر واپس آ گیا. یہ جو فرمایا للذین احسنوا منہم اتقوا، میں ان کے مدح سرائی کی ہے، ورنہ سب ایسے ہی تھے جس طرح کی آیت میں بیان کیا گیا ہے. تلاوت کردہ آیات کا محاصل یہ ہے، 3 آیتیں تلاوت کی گئی ہیں. پہلی آیت گزشتہ مضمون سے مربوط ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہداء کے فضائل بیان فرمائے، اور شہید اس کو کہتے ہیں جو اعلیٰ کلمۃ اللہ کے لیے جبرن اللہ تعالیٰ کے راستے میں قتل کر دیا جاوے. چنانچہ منافقین نے مسلمانوں کے حوصلے پست کرنے کے لیے کہا تھا کہ یار یہ ہماری بات سنتے اور گھر سے نہ نکلتے تو مارے نہ جاتے، یہ کیا ہو گیا کہ ہمارے آدمیوں کو لے جا کر کھپا دیا. حالانکہ ان کو مسلمانوں سے کوئی تعلق تھا نہیں، لیکن مسلمانوں کی دل آزاری کے لیے اس طرح کے طعنے اور طنز کستے تھے. اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ہمارے راستے میں شہید ہوتا ہے اس کو مردہ مت کہو، بلکہ وہ تو ایک مخصوص حیات کے ساتھ زندہ ہیں اور اللہ تعالیٰ کے پاس ان کو رزق بھی دیا جاتا ہے. اور رزق کی تفصیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، عرش کے نیچے ایک قندیل ہے معلق یعنی لٹکا ہوا، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ شہداء کی روحوں کو ہرے پرندوں کی شکل میں، ان کے کوٹوں کی شکل میں رکھتے ہیں. وہ وہاں سے اڑ کر جنت میں سیر کر کر آتے ہیں اور پھر اسے قندیل کے اندر رہیں گے اور قیامت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا. وہاں کے عیش و تنعم کو دیکھ کر انہوں نے یہ خواہش کی تھی کہ ہمارے جو بھائی اللہ کے راستے میں لڑ رہے ہیں یا ایمان کے ساتھ جی رہے ہیں، کاش انہیں پتہ چل جاوے کہ ہمارے کتنے مزے ہیں، تو وہ بھی اس کے لیے تیاری کریں گے. لیکن کیا کیا جائے، ہمارا پیغام پہنچانے والا کون؟ اللہ نے ارشاد فرمایا، تمہارا پیغام ہم پہنچا دیتے ہیں. اور ان آیات کے ذریعے سے مسلمانوں کو خوشخبری سنائی کہ وہ لوگ جو ابھی ان سے آ کر نہیں ملے، ان کو بھی جان لینا چاہیے کہ اعلیٰ کلمۃ اللہ کے لیے اپنے جان و مال کی قربانی دینے پر اللہ تعالیٰ نہ ان کو خوف دے گا نہ وہ محزون ہوں گے، بلکہ اللہ کی نعمتوں پر خوشیاں مناتے ہوئے ہوں گے. اور اللہ نے ایک ضابطہ متعین فرمایا، ان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین، کہ اللہ تبارک تعالیٰ ایمان والوں کے اجر کو ہرگز ضائع نہیں فرماتا. اللہ ضائع کیا کریں گے، بلکہ اللہ کا معاملہ تو ایسا ہے، ٹوٹے رشتوں کو وہ جوڑ دیتا ہے. معاملہ جو رب پہ چھوڑ دیتا ہے، اس کے لطف و کرم کا کیا کہنا، لاکھ مانگو کروڑ دیتا ہے. جب لاکھ کا اللہ کروڑ دے گا یا ایک مانگو تو لاکھوں دے گا، تو وہ ایمان والوں کی نیکی کو ضائع کیسے کر سکتا ہے. اور اس کے بعد والی آیات کا خلاصہ یہ ہے، غزوہ احد کی پوری تفصیل آپ کے ذہن میں موجود ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم عدولی کی بنیاد پر کچھ شکست ہو گئی تھی، 70 صحابہ شہید ہوئے. اس درمیان میں ابو سفیان اپنا لشکر لے کر مکے کی طرف جا رہا تھا. ایک مقام تک پہنچنے کے بعد اس کے دل میں خیال آیا، یار ایک گولڈن چانس ہمارے ہاتھ آ گیا تھا کہ مسلمانوں کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا جائے. افسوس کہ ہم میدان چھوڑ کر بھاگ آئے ہیں، چلو دوبارہ جا کر حملہ کریں گے. اور ایک وفد عبد القیس کا مکے سے مدینہ کی طرف آ رہا تھا، ان کو کچھ روپیہ پیسہ حلوے مانڈے دے کر کہا،
جا کر مسلمانوں کی خبر مشہور کر دو کہ وہ دوبارہ بہت بڑا لشکر لے کر آ رہے ہیں اور مسلمانوں کی جڑی کاٹ کر رکھنا چاہتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا تو آپ نے اعلان فرمایا کہ آئندہ کل پھر اس لشکر کے تعاقب میں چلنا ہے. اور یاد رکھیں کوئی اجنبی آدمی ہمارے ساتھ نہ آئے, بلکہ وہی لوگ آئیں جو گزشتہ کل ہمارے ساتھ تھے. اللہ کی کروڑ رحمت نازل ان صحابہ کرام پر. ذرا سوچیں کہ کوئی وہ سفر تفریح کا نہیں تھا, تھکے ماندے ایسے نہیں تھے کہ تفریح کی وجہ سے ہو, بلکہ وہ تو جہاد سے تھکے ہوئے تھے, زخم خوردہ تھے, ان کے زخم بھی کچے تھے, لیکن اللہ کے نبی کے حکم پر نکل پڑے اور مدینہ منورہ سے 8 میل کے فاصلہ پر ایک مقام حمراء الاسد, وہاں تک جا کر ان کا تعاقب کیا. جب ابو سفیان کو معلوم ہو گیا کہ ہم ان کی طرف کیا جاتے ہیں, وہی ہماری طرف آ رہے ہیں جو دم دبا کر بھاگا ہے, تو مکے تک دوبارہ اس کو واپس پلٹنے کی توفیق بھی نہیں ہوئی. ان لوگوں کی اللہ تعالی نے تعریف فرمائی ہے اور صاف فرمایا, من بعد ما اصابهم القرح, وہ لوگ کہ جن کو زخم لگے ہوئے تھے, زخم ابھی تازہ تھے, اس کے باوجود انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا حکم مان کر پھر دوبارہ اللہ کے راستے میں کمر کسی. اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فرماتے ہیں, جن لوگوں نے ان میں سے نیکی کی, تقوی اختیار کیا, بڑا اجر ہے. اس سے مفسرین نے فرمایا کہ تمام صحابہ اس میں داخل ہیں, کیونکہ اجر عظیم کے لیے جو صفات بیان کی گئی تھی وہ سب میں موجود تھی. ایک تو تقوی کا اختیار کرنا اور اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت, اگر یہ چیزیں ہم میں بھی موجود ہو تو انشاءاللہ ہم بھی اس اجر کے اندر داخل ہوں گے کہ اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت اور تقوی کو اختیار کرنا. پھر ڈرانے کے لیے انہوں نے کہا تھا, ان الناس قد جمعوا لکم, کہ ابو سفیان بہت بڑا لشکر لے کر آ رہا ہے. کوئی دوسرا ہوتا تو کہتا رے باپ رے, لیکن صحابہ نے کیا فرمایا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. کیا ہی بہترین جملہ ہے, کاش کہ ہم بھی اپنی زندگی کے معاملات میں اس کو اختیار کریں, اللہ کی مدد ضرور آئے گی. اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور بہت بہترین کارساز ہے, یعنی اللہ کام بنانے والا ہے, اور جب اللہ ہمارا کارساز ہے تو ساری دنیا مل کر ہمارا کام کیا بگاڑ سکتی ہے. ایک بڑے میاں تھے اپنے محلے کے, اب وہ دوسری طرف جا کر رہ گئے. انہوں نے اپنا گھر جائیداد وغیرہ ساری چیزیں بیچ دی, حج کی ان کی خواہش تھی. وہ اہلیہ کے ساتھ حج کو جا کر آ گئے. آنے کے بعد ہم سے ملاقات ہوئی, مبارکباد دی ہم نے, دعا یا کلمات ہوئے. میں نے کہا جی صاحب, اب آئندہ آپ کے کھانے پینے کا کیا ہے؟ تو کہنے لگے, گھر بیچنے کے بعد 80,000 روپے بچے ہوئے ہیں, بینک کے اندر رکھا ہوں, اب اس میں سے تھوڑے تھوڑے لا کر کھاتے رہیں گے. پھر میں نے کہا کہ اس کے بعد آپ کیا کرو گے؟ تو انہوں نے کہا, ہاں اللہ کہاں گیا. اتنا اچھا لگا مجھ کو وہ جملہ, میں نے کہا الحمدللہ, یعنی بالکل سادے سیدھے انداز میں کہا اللہ کہاں گیا. مطلب یہ ہے کہ حسبنا اللہ, اللہ ہمارے لیے کافی ہے. چنانچہ آج بھی ماشاء اللہ وہ بغیر کسی کاروبار کے خیریت کے ساتھ ہیں اور اللہ ان کے نبھا رہا ہے. حقیقت یہی ہے, ومن یتوکل علی اللہ فهو حسبه, جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.